औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़मान में रखे, हंसते बसते रहें, खुशबाश रहें। एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ, एक और नए खूबसूरत से टॉपिक के साथ। उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आज का ये टॉपिक भी बहुत अच्छा जाएगा और अल्लाह ताला से दुआ भी करती हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन या रब्बिल आलमीन। एक मस्जिद के ऊपर क्या खूबसूरत जुमला लिखा था। एक मस्जिद के ऊपर क्या खूबसूरत जुमला लिखा था कि अगर तुम गुनाहों से थक गए हो तो अंदर आ जाओ। अगर तुम गुनाहों से थक गए हो तो अंदर आ जाओ। खुदा की रहमत तुम्हारे इंतज़ार में अभी नहीं थकी। खुदा की रहमत तुम्हारे इंतज़ार में अब भी नहीं थकी। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, क्या खूबसूरत सी हदीस है। और इस हदीस से क्या सबक मिलता है हमें कि एक मस्जिद के ऊपर क्या खूबसूरत जुमला लिखा हुआ था कि अगर तुम गुनाहों से थक गए हो तो अंदर आ जाओ। खुदा की रहमत तुम्हारे इंतज़ार में अभी नहीं थकी। सुभान अल्लाह, ये इतनी खूबसूरत हदीस है और इतनी ही खूबसूरत इसकी तशरीह है। इस हदीस से हमें क्या सबक मिलता है? इस हदीस से हमें ये सबक मिलता है कि एक मस्जिद के ऊपर जब इतना खूबसूरत जुमला लिखा हुआ था कि अगर तुम गुनाहों से थक गए। इंसान जब गलती का पुतला है, इंसान गुनाह का पुतला है, ये हकीकत बात है। लेकिन हमारा जो रब है गफूरुर रहीम है, उसने हमारे लिए इतनी सारी आसानियाँ करके रखी हुई कि वो इतने हमारे गुनाहों को इस तरह से माफ़ कर देता है। हम दुनिया में गुनाह करते जाते हैं, बेखौफ होते हैं, खौफ खुदा हमारे दिल से ख़त्म हो जाता है। जब हम गुनाह की तरफ जाते हैं तो फिर हम पलटते नहीं हैं, फिर गुनाह पे गुनाह, झूठ पे झूठ, चोरी पे चोरी, ये सारी चीज़ें बढ़ती जाती हैं क्योंकि हम पीछे का सोचते नहीं। तो ये इस हदीस से, आज की इस हदीस से हमें क्या सबक मिलता है कि वो जो हमारी ज़ात है गफूरुर रहीम, हमसे इतना प्यार करता है, हमसे जो उसने वादा किया है वो वादा पूरा करता है। लेकिन हम इंसान खुदगर्ज, हम इंसान टक्कर के भरे हुए, झूठ से भरे हुए, चोरियां करने में हम मसरूफ़, हर बुराई हमारे अंदर। लेकिन उसके बावजूद एक दफ़ा सच्चे दिल से जब हम तौबा करते हैं तो हमारा रब हमें माफ़ कर देता है। सुभान अल्लाह, वो हमारे पाक परवरदिगार हमसे इतनी मोहब्बत करता है। काश कि हम इस सबक को हासिल कर सकें, काश कि हम समझ सकें कि हमारा रब कितना गफूरुर रहीम है। हम गुनाह कर कर के थक जाते हैं, एंड में हम गुनाह ही करते जाते हैं। हम सोचते हैं कि अब हम इतने गुनहगार हो गए कि हमें माफ़ी नहीं मिलेगी। लेकिन ये हमारी सोच है। जब हमारी सोच ही गलत होगी तो हम सही कैसे हो सकते हैं? अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने पहले भी ये रिपीट किया 2-3 दफ़ा कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जो फरिश्ते शाम को तुम्हारे गुनाह लेकर मेरे पास आते हैं, मैं सुबह उन्हीं के हाथ तुम्हारे लिए रिज़्क भेजता हूँ। क्योंकि अल्लाह ताला ने वादा किया हुआ है हम लोगों से और वो अपना वादा पूरा करते हैं। लेकिन हम कभी वादा पूरा नहीं करते। हम कभी बैठकर नहीं सोचते कि कितना खूबसूरत जुमला है कि एक मस्जिद के ऊपर क्या खूबसूरत जुमला लिखा हुआ है कि अगर तुम गुनाहों से थक गए हो तो अंदर आ जाओ। खुदा की रहमत तुम्हारे इंतज़ार में अब भी नहीं थकी और कभी नहीं थकी। तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत आसानियाँ की हैं। कभी ये ना सोचें कि आपसे बहुत ज़्यादा गुनाह हो गए, आप बहुत गुनहगार हो गए, आपकी बख्शिश नहीं है, तो आप मज़ीद अपने आप को जहन्नमी ना बनाएं। अल्लाह ताला ने बहुत आसानियाँ रखी हैं। अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, वो गफूरुर रहीम है, 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाली ज़ात है। आपसे जितने भी गुनाह हो गए, गलतियाँ हो गई, आपकी माफ़ी आपको मिल जाएगी। उसके लिए आपको अपने आप को बदलना पड़ेगा, अपने आप को सच्चा करना पड़ेगा, सच्चे दिल से अपने रब से माफ़ी मांगनी पड़ेगी। अल्लाह ताला दिल की गहराइयों को, हमारी नस नस में जो चीज़ घूम रही है, सबको अल्लाह जानता है। लेकिन फिर भी हमें कहता है कि मुझे पकारो, मैं माफ़ करने वाला हूँ, मैं अता करने वाला हूँ, मैं देने वाली ज़ात। तो इस हदीस से यही सबक मिलता है। मैं आपको से यही कहूँगी कि अगर आपसे बहुत ज़्यादा गुनाह हो गए, अगर आपने कहीं चोरी की है, आपने कहीं झूठ बोले हैं बहुत ज़्यादा और आप अपने आप में ही गिल्टी फील कर रहे हैं,
آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گناہ معاف ہو جائیں، آپ انسان بننا چاہتے ہیں، مسلمان بننا چاہتے ہیں، تو پلیز اپنے رب سے سچے دل سے معافی مانگیں، اپنے رب سے التجا کریں، رات کو اٹھ کر نماز تہجد پڑھیں، رو رو کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ جب جب آپ کے آنسو گرتے جائیں گے، اللہ کے بارگاہ الہی میں لکھتے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرماتے جائیں گے۔ آپ کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، لیکن اس کی ایک صورت ہونی چاہیے کہ آپ نے اس کے بعد کوئی گناہ نہیں کرنا، کوئی جھوٹ نہیں بولنا، کوئی چوری نہیں کرنی، صرف اور صرف اپنے رب کو دوست بنا کر اپنے رب کی بارگاہ الہی میں جھک جانا ہے، اس کا محتاج بن جانا ہے۔ یقیناً وہ معاف کرنے والی ذات ہے، بس ہم مسلمانوں کو یہ چیز سمجھ آئی ہے، جو حدیثات میں پڑھ رہی ہوں یا آپ لوگ پڑھ رہے ہیں یا دی جاتی ہیں، یہ عمل کریے دی جاتی ہے۔ ان کی گہرائی بڑی اچھی ہوتی ہے، کبھی ان کو پڑھ کر ان کی گہرائی میں ضرور جانا، کیونکہ ہم جب اسکول پڑھتے ہیں، ہماری بکس کے اندر تشریح دی جاتی ہے، اسلامیات کے اندر، اردو کے اندر ہمیں ایک نظم کی تشریح دی جاتی، کیوں دی جاتی کہ اس تشریح کا حوالہ ہم سمجھیں، اس حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ نظم کس نے لکھی ہے، کیوں لکھی ہے، کس وجہ سے لکھی ہے۔ تو اسی طرح ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس حدیث کی گہرائی کیا ہے، اس حدیث سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، اس سے ہماری آنکھیں کھلتی ہیں، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی کیسے مانگ سکتے ہیں، ہم دنیا اور آخرت کو کیسے سنوار سکتے ہیں، اپنے اعمال کیسے درست کر سکتے ہیں، ایمان کو مضبوط کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہمیں ان چیزوں کو فالو کرنے کے بعد سمجھ آتی ہیں۔ تو کبھی بھی اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھیں، کبھی اپنے آپ کو جھوٹا بے ایمان فراڈی نہ سمجھیں، کبھی یہ نہ سوچیں کہ ہم سے بہت زیادہ گناہ ہو گئے تو ہمیں معافی نہیں ملے گی۔ اللہ کے ساتھ بہت غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والی ہے۔ تو کیونکہ خدا کی رحمت تمہارے انتظار میں نہیں تھکتی، اللہ تعالیٰ تو انتظار کرتے ہیں کہ کوئی بندہ جو دین سے بھٹک گیا، جو جھوٹ کی طرف چلا گیا، جو برے راستے کی طرف چلا گیا، وہ واپس آ جائے، وہ لوٹ جائے میری طرف۔ اللہ تعالیٰ دلوں میں وسوسے بھی ڈال رہے ہوتے ہیں، اپنا خوف بھی ڈال رہے ہوتے ہیں۔ ہم انسان جو ہے نا، ہم دنیا میں اتنے مگن ہوتے ہیں، دنیا کے کاموں میں اتنے مگن ہو جاتے ہیں کہ ہم اسی کو پہ نکلتے چلے جاتے ہیں اور گنہگار ہوتے جاتے ہیں۔ لیکن پلٹنے کا راستہ اوپر والے نے رکھا ہے، وہ پلٹنے کا راستہ یہی ہے کہ کہیں بھی آپ کو خیال آئے تو فوراً اپنے رب کی بارگاہ الہی میں جھک جائیں، گر جائیں سجدے میں، معافی مانگیں، اس سے معاف کرنے والی ذات ہے۔ کیوں اتنا پیارا جملہ دیا گیا ہے کہ خدا کی رحمت تمہارے انتظار میں اب بھی نہیں تھکی، اور واقعی حقیقت بات ہے کہ ہمارے رب ہمارا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ ہم اپنے رب کو اتنا انتظار کرواتے ہیں، اتنا انتظار کرواتے ہیں، ہم دنیا میں کس کو ہمیں انتظار کرنے کا بولتے ہیں، اگر ہم 5-10 منٹ کوئی بندہ نہیں آئے انتظار کرتے ہوئے، تو ہم تو ایسے کوس رہے ہوتے ہیں اس کو کہ اتنا انتظار کروا دیا، اتنا ٹائم ویسٹ کروا دیا۔ ہمارے رب کی ذات تو ہر وقت ہمارا انتظار کرتی ہے، ہر گھڑی وہ ہمارا انتظار کرتی ہے۔ لوٹ آؤ میرے بندو، لوٹ آؤ، لوٹ آؤ، اپنے ایمان مضبوط کر لو، اپنے اعمال اچھے کر لو، اپنی آخرت اچھے کر لو، نہیں سہ سکو گے وہ عبرتناک سزا، نہیں برداشت کر سکو گے دنیا میں لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا شروع کرو۔ قرآن کے اندر اس چیز کا بار بار ذکر کیا گیا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اپنا اخلاق اچھا کرو، اپنے اصولوں کو اچھا کرو، دنیا کے ساتھ کیسے چلنا ہے، دنیا سے کیسے حاصل کرنی ہے، آخرت کیسے حاصل کرنی ہے، سب چیزیں سمجھو۔ اللہ تعالیٰ بار بار پکارتا ہے، قبر ہمیں بار بار پکارتی ہے، آجا میرے بندے میں تیرا انتظار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہے کہ یا اللہ پاک، جو لوگوں سے گناہ ہو گئے، جو لوگ دین سے دور چلے گئے، جنہوں نے ماں باپ کی نافرمانیاں کی، یا بہت ساری چیزیں اس میں آتی ہیں جس گناہ میں بھی شامل ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کے دل میں خوف خدا آ جائے اور وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگ جائے اور دین کی طرف آ جائیں، تاکہ ان کے گناہ کم ہو جائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ان حدیثات کو کبھی بھی معمولی نہ لیں، ان حدیثات پہ ضرور عمل کیا کریں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ خوبصورت سا ٹاپک آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔